أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموتى والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. سبحان الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأقمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. ماشاءاللہ آپ حضرات نے بچوں کی تلاوت سماعت فرمائی، یہ ایک بڑا بچوں کے لیے جو ہے حوصلہ مند کام ہے جنہوں نے آپ کے سامنے کھڑے ہو کے قرآن مجید فرقان حمید کی مختلف صورتوں سے آپ کے سامنے جو ہے وہ اس کا تلاوت کیا، تو میں بالخصوص ان کے والدین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان سے میں امید بھی کرتا ہوں اور گزارش بھی کرتا ہوں کہ ان بچوں کو جناب علی آپ نے سنا دیکھا، تو جناب علی اگر آپ چاہتے ہیں جیسے میں قرآن پڑھ رہا تھا آپ کو خوبصورت لگ رہا تھا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ مرنے کے بعد ہماری قبروں پہ کوئی قرآن پڑھنے آئے تو پھر اولاد میں سے کسی ایک کو ضرور حافظ قرآن بنا کر جائیں گے۔ تو الحمدللہ ہمارے پاس الحمدللہ 70 بچے جو ہیں وہ ناظرہ قرآن کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ یہ جو بچے ہیں میں نے ان سے کہا تھا کہ بیٹا آپ نے ناظرہ مکمل کیا ہے، آپ ایسا کریں کہ قرآن لے کر پڑھیں، آپ حافظ نہیں ہیں جو زبانی پڑھ رہے ہیں۔ تو کہنے لگے جی نہیں، ہماری خواہش یہ ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم جو تلاوت کرنی ہے اس کو زبانی یاد کریں اور لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر جو ہے اس کی تلاوت کریں۔ تو یہ ایک ان کی محبت، ایک جذبہ تھا جس کے ساتھ وہ جو ہے ایک شعور کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہوئے۔ تو دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو ہر منزل میں، ہر گھڑی میں، ہر مشکل میں اللہ تعالیٰ ان کو قرآن سنت کا دامن جو ہے ان کو نصیب فرمائے۔ یہی چراغ جلیں گے تو یقیناً کل جو ہے وہ روشنی ہوگی۔ تو جناب علی گنتی ایک سے شروع ہوتی ہے، پھر چلتے چلتے 100 تک آپ پہنچتے ہیں۔ تو جناب علی بچے ایسے ہی نکلتے ہیں، پہلے ناظرہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد حفظ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد تجوید و قرات ہے، پھر اس کے بعد درس نظامی ہوتا ہے، پھر اس کے بعد تخصص ہوتا ہے۔ یہ ساری منزلیں طے کرنے کے بعد پھر انسان جو ہے عالم دین کی جو ایک سیڑھی ہے اس کو مکمل کرتا ہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اساتذہ کی محنت سے، والدین کی دعاؤں سے الحمدللہ یہ سیڑھی بندہ نشید نے بھی جو ہے 18 سال کی عمر میں جو ہے وہ مکمل کی ہے۔ تو گرامی قدر حضرات، یہ ہماری مسجد کا ایک پلیٹ فارم ہے جس کے تحت آپ جانتے ہیں کہ نئی چیز کو آباد کرنا ایک بڑا مشکل کام ہوتا ہے اور بالخصوص مسجد اس کو آباد کرنا انتہائی زیادہ مشکل کام ہوتا ہے، کیونکہ جس بندے کو گھر میں دوسری مرتبہ سالن نہ ملے وہ بھی آ کے مولوی کو بات کر لیتا ہے۔ تو یقین کریں ایسی باتیں برداشت کرتا ہوں کہ جناب علی صرف یہ سمجھ گئے کہ ہمارے انبیاء نے بھی تو برداشت کی ہے نا، کچھ لوگ تو وہ بھی تھے جن کو آرے کے ساتھ جو ہے وہ کاٹ دیا گیا۔ فرعون کی لونڈی تھی جناب علی، تو فرعون کی بیٹی کے بالوں میں کنگھی کر رہی تھی، تو اس نے جناب علی جب کنگھی کرتے ہوئے کنگھی گری تو جناب علی ہوا یہ کہ اس نے اللہ کا نام لیا، کہا یہ کون ہے؟ کہا یہ ہمارا رب ہے۔ کہنے لگے رب تو میرا باپ ہے، فرعون نے کہا تھا نا انا ربکم الاعلا، میں سب سے بڑا خدا ہو۔ تو اس نے جناب علی صرف اتنا کہنے کی وجہ سے جو ہے اس کو گرم کڑا کے اندر جو ہے اس کی اولاد کو اور اس کو جو ہے وہ دھکیل دیا تھا۔ تو میری الحمدللہ کوشش یہ ہے کہ یہ بچے آپ کے ہیں، اگر یہ پڑھیں گے تو یقیناً یہ سدھریں گے اور آپ کی فیملیاں جو ہے آنے والا جو کل ہے اس میں بچے جو ہے وہ یقیناً علم کی طرف جو ہے وہ نکلیں گے۔ تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں بچوں کے ساتھ بے لوث محبت کرتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ یہ جناب علی جس طرح آج کے دور میں ہمارے معاشرے میں جناب علی علم دین جو ہے وہ بہت کم ہے، دنیاوی تعلیم کی طرف تو لوگ لاکھوں روپے لگا کے جا رہے ہیں لیکن یہ ہے کہ دین کی طرف سمجھتے ہیں کہ اگر چلے گئے تو جناب علی جو ہے ہمارے بچے بھوکے مر جائیں گے، تو ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حافظ قرآن کے لیے، عالم دین کے لیے پوری روئے زمین پہ جو ہے وہ کھانے کا دسترخوان بچھا دیا ہے۔
حافظ قرآن جہاں مرضی ہو اللہ تعالیٰ اس کے رزق کے بہانے جو ہے کہیں نہ کہیں سے جو ہے وہ نکال دیتا ہے. اور اسی ساتھ الحمدللہ ثم الحمدللہ ہماری اس جامعہ مسجد کے پلیٹ فارم سے ابھی تک جو ہے ہمارے دائیں بائیں محلہ سے 9 لوگ ایسے ہیں جو الحمدللہ کلمہ طیبہ پڑھ کر مصطفیٰ کی امت میں داخل ہو چکے ہیں. اور اس کا سارا کریڈٹ دہری بات ہے آپ محلے دار ہیں آپ کو ہی جاتا ہے. تو جناب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ اس مسجد کو مزید جو ہے وہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے. اب سلسلہ دستار بندی کا جو ہے وہ شروع کرتے ہیں. تو تشریف لاتے ہیں حماد صاحب, میں ان کے والد محترم صفدر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے ہاتھوں کے ساتھ اپنے بچوں کی جو ہے وہ دستار بندی کریں. ہمارے سینئر بھائی بھی ہیں استاذ بھی ہیں نصیر صاحب, میں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں. نہیں نہیں سر آپ آئیں, آپ جانتے ہیں آپ کا یہ شعبہ ہے اس میں بچوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور بچے جو ہے وہ تعلیمی میدان میں جو ہے وہ نکلتے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, آئیں سر آئیں, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, بہت شکریہ سر. اب تشریف لاتے ہیں جناب علقمہ صاحب. تو جناب علی میں ملتمس ہوں جناب علقمہ کے یہاں چاچو جان آئے تھے شہباز صاحب, وہ اگر ہیں تو وہ ضرور جو ہے اندر تشریف لے آئیں کیونکہ جناب علی یہ باپ کی جا بجا ہے اور جناب علی آ کر جو ہے اپنے بھتیجے کی اپنے ہاتھوں کے ساتھ جو ہے وہ دستار بندی کریں. اور ساتھ میں جناب علی حضرت علامہ مولانا حافظ محمد سعد صاحب سے گزارش کروں گا وہ بھی کھڑے ہوں کیونکہ یہ بھی ہمارے بھائی ہیں اور عالم دین ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی برکت سے مزید جو ہے اللہ تعالیٰ ان بچوں کو جو ہے وہ دین اسلام میں, بھائی جان تشریف لے ہیں آ جائیں, اللہ تعالیٰ کامیابیاں کامرانیاں جو ہے وہ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان بچوں کو جتنے سانس بھی ہیں اللہ تعالیٰ حضور کی غلامی میں جو ہے وہ گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ لمحہ بڑی قسمت کے بعد بڑی دیر کے بعد ملتا ہے. میں نے ایک اور شروع کیا تھا جس کی مدت تھی 8 سال. 8 سال کے بعد جب ہر سال یہ لمحہ آتا تھا نا تو میں دیکھ کے سوچتا تھا کبھی تو میری باری بھی یہاں آئے گی نا یار. 8 سال کا میں سفر طے کرنے کے بعد پھر 8 سال کے بعد جو ہے الحمدللہ وہ موقع بھی آیا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس چیز سے جو ہے وہ نوازا. بظاہر یہ آپ کو ایک سفید کپڑا نظر آ رہا ہوتا ہے لیکن اس کے اندر جو ہے اساتذہ کی دعائیں اور قرآن اور حدیث کی جو برکات ہوتی ہیں وہ بہت بڑا معنی رکھتی ہیں. اب تشریف لاتے ہیں جناب نزاکت صاحب, میں ان کے والد لیاقت صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں. اور بابا غلام رسول صاحب آپ بھی تشریف لائیں اور اپنے ہاتھوں سے بچوں کی جو ہے وہ دستار بندی کریں. اب ان کے الحمدللہ ان کے 2 بچے ہیں جنہوں نے ماشاءاللہ دونوں نے ہی میرے پاس جو ہے علی سے لے کر یا تک جو ہے وہ ناظرہ مکمل کیا ہے الحمدللہ, بڑا خوبصورت قرآن پڑھتے ہیں. تو دوسرے بھائی ان کے جناب افاقت وہ تشریف لاتے ہیں. ان کے والدین کی یہ خوشی بھی ہے, کئی مرتبہ میرے ساتھ انہوں نے یہ اظہار کیا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میرے بچے جو ہیں وہ حافظ قرآن بن جائیں. تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے اگر جناب جس بندے کی یہ نیت ہے تو جناب علی اللہ اس کے بچوں کو حافظ قرآن بنائے. اور میں جناب صابر صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ بھی اسٹیج پر آئیں اور بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے جناب آئیں اور اس سے بچوں کی جو ہے حوصلہ افزائی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو علمی میدان میں کامیابیاں و کامرانیاں عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کو شیطان کے شر سے نفس کے شر سے اللہ ان کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کو عالم دین جو ہے وہ بنائے. آگے تشریف لاتے ہیں جناب احسن صاحب, وہ تشریف لائیں. یہ ایک ہمارے فوجی صاحب ہیں, ان کے جناب علی 2 صاحبزادے ہیں. تو یہ جناب علی الحمدللہ ثم الحمدللہ دونوں نے میرے پاس جو ہے
وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو ہے انہوں نے ناظرہ قرآن مکمل کیا ہے. اور میں اب ہمارے بزرگ جو ہے آپ تشریف لے آئیں, اور اقبال صاحب آپ تشریف لے آئیں اور اپنے ہاتھوں کے ساتھ جو ہے بچے کی جو ہے وہ دستار بندی کریں اور ان کی جناب علی حوصلہ افزائی کریں. اور ساتھ میں اپنے سامنے بھی ہیں, قاری صاحب بھی ہیں, قاری محمد بلال صاحب, ان کو بھی زحمت دوں گا وہ بھی کھڑے ہوں اور ان بچوں کی دستار بندی میں جو ہے وہ حصہ لیں, ان بچوں کی حوصلہ افزائی جو ہے وہ کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, نعرہ تحقیق. اب تشریف لاتے ہیں ان کے دوسرے بھائی جناب شازیب صاحب. یہ ماشاءاللہ دونوں بھائی ہیں اور یہ ماشاءاللہ بڑا اچھا پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان بچوں کو مزید علم دین میں کامیابیوں کامرانیاں عطا فرمائے. ان کا بھی یہ شوق یہ جذبہ ہے, یہ چاہتے ہیں کہ ہم نے بھی حافظ قرآن بننا ہے. اور میں ایسا تو نہیں ہوں کہ میرے بچے کہتے ہیں کہ قاری صاحب ہم نے ایسا قرآن پڑھنا ہے جیسے آپ قرآن پڑھتے ہیں, حالانکہ میں ایسا تو نہیں ہے, لیکن یہ ان کی محبت ہے. کہتے ہیں کہ جیسے آپ, میں جب لاہور میں آیا تھا تو میں عالم دین پڑھنے کے لیے نہیں آیا تھا, بلکہ میں یہاں مجھے نہیں پتا تھا ہم گاؤں کے رہنے والے تھے کہ آگے کیا کیا مقام ہیں اور کیا کیا کتابیں پڑھائی جاتی ہیں. ہم یہاں قرآن پڑھنے آئے تھے, بس ہمارا مقصد یہ تھا ہم نے قرآن سونا پڑھنا ہے, بس ہم صرف سونا قرآن پڑھنے کے لیے آئے تھے, رب نے ہمیں ہی سونا بنا دیا یار. اب تشریف لاتے ہیں آیاز, یہ جناب علی بڑی خوبصورت ان کی آواز ہے. جب یہ قرآن پڑھتے ہیں تو میں ذاتی طور پر جو ہے وہ خوش ہوتا ہوں, اور میری امید ہے اور میری یہ خواہش ہے کہ یہ بچے جو ہے وہ حافظ قرآن جو ہے وہ بڑے. میں ان کے بھائی وقار صاحب کو اور جناب علی ان کے والد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ جناب علی ان بچوں کی جو ہے وہ دستار بندی کریں. یقیناً اس لمحے سے وہ بڑے خوش ہو رہے ہوں گے, اور یہ خوشیاں ہمارے والدین جب دیکھتے ہیں تو جناب علی وہ بڑے خوش ہوتے ہیں. لیکن اس وقت جن کے والدین میں سے کوئی نانا ہو تو اس وقت ان کی یادیں بڑی تڑپاتی ہیں. میں نے چھوٹی سی عمر میں بڑی عزتیں پائیں, اللہ کا شکر ہے, بڑے بڑے لوگ القابات سے نام جانتے ہیں, پروگرام میں بلاتے ہیں, دور دور سے استقبال کے لیے آتے ہیں, لیکن ان چیزوں میں مزہ نہیں ہے. جو بچپن میں میری ماں مجھے احمد کے نام سے پکارا کرتی تھی وہ آج مجھے لفظ نہیں ملتے. تو جناب ان کی والدہ بھی نہیں ہے, اور جناب علی نے قرآن پڑھا, میں دعا کرتا ہوں اللہ اس کی برکت سے ان کی والدہ کی کامل بخشش فرمائے, اللہ ان کے درجات میں مزید بلندیاں عطا فرمائے. تشریف رکھے, آگے تشریف لاتے ہیں جناب محمد بلال صاحب. یہ بھی ماشاءاللہ بڑے اچھا قرآن پڑھتے ہیں. قرآن پڑھنے کے بعد الحمدللہ ہمارے یہاں کوئی حفظ کا ابھی سلسلہ نہیں ہے, تو بس ناظرہ ہی ہوتا ہے, لیکن کچھ بچے ایسے ہیں جو ناظرہ قرآن پڑھنے کے بعد الحمدللہ اب جو ہے وہ میرے پاس ہی جو ہے وہ حفظ پر بھی جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں. اب ان کی دستار بندی کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب, اللہ آپ کا بھلا کرے, کوئی رہے تو نہ جائے. بابا جی آپ تشریف لے ہیں, آپ ہمارے بزرگ ہیں, آپ آ جائیں. تو جناب علی آپ اپنے ہاتھوں سے ان کی جو ہے وہ دستار بندی کریں تاکہ ان بچوں کا جو ہے وہ حوصلہ ہو. آپ ان کے والد ہیں, آپ کو مبارک ہو, آپ کا بچہ بہت ماشاءاللہ خوبصورت قرآن پڑھتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے مزید کامیابیوں کامرانیاں نصیب فرمائے. ان بچوں کو ہمیشہ جناب علی دین کے ساتھ وابستہ رکھنا, یقین کریے دنیا میں بھی خوشحال رہیں گے اور آخرت کے اندر بھی جو ہے وہ خوشحال رہیں گے. اب تشریف لاتے ہیں جناب محمد اسد صاحب, وہ تشریف لائیں اور آ کر جو ہے اپنی دستار بندی سے نوازیں. جناب تشریف لاتے ہیں ہمارے بزرگ بابا خالق صاحب, آپ آئیں بابا جی اپنے ہاتھوں کے ساتھ بچوں کی جو ہے وہ دستار بندی کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. جی ان کے والد صاحب بھی آگئے, میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی آئیں اور اپنے ہاتھوں کے ساتھ اپنے بچے کی جو ہے وہ دستار بندی کریں. والدین کی دعاؤں سے انسان جو ہے وہ صحابی نہیں بن سکتا, والدین کی دعاؤں سے بندہ جو ہے وہ تابعی نہیں بن سکتا. اس کے بعد جتنے بھی مرتبے ہیں ماں باپ دعا کر دیں اللہ سارے مرتبے طے کروا دیتا ہے. تو آپ تاریخ پڑھ کر دیکھیں, آپ کو مبارک ہو. اس کے بعد تشریف لاتے ہیں جناب محمد شکیل صاحب, وہ تشریف لائیں اور جناب اپنی دستار بندی جو ہے وہ کروائیں. علامہ سعد صاحب آپ کھڑے ہوں اور آپ بھی تشریف لے آئیں جناب.
آ جائیں، بچوں کی جو ہے دستار بندی کریں اور ان کا حوصلہ افزائی کریں. اللہ تعالیٰ ان کو مزید جو ہے کامیابیوں کامرانیاں جو ہے دنیا آخرت میں نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کو والدین کو جو ہے وہ اجر عظیم عطا فرمائے. اور کون رہے گی؟ کوئی رہ گیا؟ ٹھیک. ماشاءاللہ یہ سلسلہ الحمدللہ جو ہے وہ ختم ہوا اور آپ نے دیکھا یہ جناب علی ہماری مسجد کی بہت بڑی کامیابی ہے. اور آپ اپنے بچوں کو جو ہے وہ ضرور اس مسجد میں جو ہے وہ دین پڑھانے کے لیے پڑھنے کے لیے جو ہے وہ ضرور بھیجیں. انشاءاللہ ہماری جتنی کوشش ہو سکی جتنے اللہ تعالیٰ نے ہمیں استطاعت دی ہے ہم ضرور جو ہے ان بچوں پہ محنت کریں گے. اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے مزید کامیاب فرمائے. اب یہ ہمارا سلسلہ ختم ہو گیا. اب محفل قرآن کے حوالے سے چند جو نبی علی گزارشات آپ کے حوالے کروں گا. مناسب تو نہیں اب وقت کافی ہے لیکن جناب علی کیونکہ ہمارا ہر سال یہ ہوتا ہے اس حوالے سے چند گھڑیاں جو ہے آپ کے سامنے رکھ کروں گا. اس کے بعد پھر دعا ہوگی، دعا کے بعد پھر لنگر کا بھی اہتمام ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ صلاۃ و تسبیح کی جماعت بھی جو ہے اوپر والا اسپیکر دے دو. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مل کے پڑھے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد تاج دار انبیاء حبیب کبریا شافی روز جزا احمد مجتبی جناب سید محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آدی بارگاہ اندر درود و سلام دا نذرانہ پیش کرن تو بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام معزز دوستو ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرامی قدر حضرات یہ ماہ مکرم رمضان المبارک قرآن عزیز فرقان حمید دی سالگرہ دا مہینہ ہے. جس طرح جناب علی اسی اپنے بچے دی سالگرہ منانے ہاں رمضان شریف دے اندر بھی قرآن عزیز فرقان حمید دی سالگرہ نو منایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن عزیز فرقان حمید نو رمضان المبارک دی آخری عشر دے اندر کسی اکتاک رات دے اندر اللہ نے قرآن نو نازل فرمایا. اللہ تعالیٰ نے قرآن عزیز فرقان حمید دے اندر بے شمار جگہ تے بے شمار آیات طیبات دے اندر اللہ تعالیٰ نے قرآن دی شان نو بیان فرمایا اور قرآن دی عظمت نو بیان فرمایا اور قرآن دی شانہ بیان فرمائیاں. تو گرامی قدر حضرات اللہ رب العزت نے قرآن عزیز فرقان حمید دے اندر جناب علی فرمایا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون فرمایا بے شک قرآن نازل کرن میں بھی اسی ہاں تے دی حفاظت کرن والے بھی اسی ہاں. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آپ غار حرا دے اندر تشریف فرمانے تو نوجوانوں جناب علی حضور صلی اللہ تعالیٰ وسلم زمین تے آسمان دی تخلیق دے اندر جناب علی آپ غور و فکر کر رہے.
اچانک جبریل علیہ السلام نبی پاک دے سامنے ظاہر ہوئے اور جناب نبی پاک نے فرمایا کہ جبریل دا بہت بڑا وجود ہے، کیونکہ جبریل دے 600 پر نے اگر ایک پر دنیا تے پھیلا دے تو پوری دنیا جبریل دے ایک پر دے نیچے آ جاندی ہے۔ تو حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ جبریل دا بہت بڑا وجود ہے۔ جبریل آئے ہوئے آ کے جناب نبی پاک دے سامنے بیٹھ گئے، عرض کردے نے کہ اقرا محبوب آپ پڑھو۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا ما انا بکاری، فرمایا میں پڑھن نہیں آیا، میں لوگوں نے پڑھان آیا۔ دوبارہ پھر جناب جبریل نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نو اپنے سینے نال لگا کے نہ زور دے نال دبایا اور نبی پاک فرماندے نے کہ مینوں تھوڑی جی تکلیف جو ہے وہ محسوس ہوئی۔ جبریل نے عرض کی تھی کہ یا رسول اللہ پڑھو اقرا، میرے نبی نے فرمایا کہ جبریل میں پڑھن نہیں آیا، میں پڑھان آیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن عزیز فرقان حمید اندر ارشاد فرمایا کہ اے وہ نبی ہے جڑا امی ہے، امی دا معنی ہوندا ہے کہ جن کسی انسان کو کچھ علم حاصل نہ کیتا ہوئے۔ تو گرامی قدر حضرات، حضور نے فرمایا جبریل میں پڑھن نہیں آیا، میں پڑھان آیا۔ تیسری مرتبہ پھر جبریل نے نبی پاک نو سینہ لگا کے نہ زور دے نال دبایا اور دبا کے جناب علی، پھر جناب علی کہنے لگے اقرا، میرے نبی نے فرمایا جبریل میں تینوں کہا میں پڑھن نہیں آیا، میں پڑھان آیا وا۔ تے نبی ہوندا ہے کہ جڑا جناب علی پڑھن نہیں آندا بلکہ جناب علی پڑھان آندا ہے۔ تو گرامی قدر حضرات، ہن کوئی اے نہ سمجھے کہ جناب علی کے جبریل نے میرے نبی نے قرآن پڑھایا تو جناب علی جبریل جو ہے میرے نبی دا استاد ہے، نہ نہ۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن عزیز فرقان حمید اندر واضح بیان فرما دیتا، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان۔ اللہ نے فرمایا اور رحمان جن نے اپنے یار نو قرآن پڑھایا۔ نوجوانو جناب علی، کوئی اے نہ سمجھے کہ جبریل میرے نبی دا استاد ہے، فرمایا نا نا۔ اللہ نے فرمایا او رحمان جن نے اپنے یار نو قرآن پڑھایا۔ عرض کیتی اللہ کدو پڑھایا، فرمایا علم الانسان، فرمایا انسان نو بعد وچ بنایا ہے، اپنے یار نو قرآن پہلے پڑھایا ہے۔ انسان بعد وچ بنیا تے یار نے قرآن یار نو پہلے ہی پڑھا دیتا۔ ہن گرامی قدر حضرات، جن نے پڑھانا سی وہ رب بھی ہے، تو جڑی کتاب پڑھائی جانی او جناب علی قرآن بھی ہے، تو جن نے پڑھنی ہے او یار مصطفیٰ بھی ہے۔ تو گرامی قدر حضرات، جناب علی فرشتیاں نے جناب علی نبی پاک نے فرمایا کہ زمین تے آسمان دی تخلیق تو 1000 سال پہلے سورہ یاسین دی تلاوت سنی اور سورہ طہٰ دی کچھ آیات بجنات دی تلاوت سنی، تے فرشتے عرض کی تھی یا اللہ ایڈا سونا کلام اے کنو عطا فرمائے گا؟ تو گرامی قدر حضرات، رب نے فرمایا میں محمد دی امت نو عطا فرماواں گا۔ اے قرآن ادو سی جناب علی، ادو جناب علی قرآن ہے سی، تو صاحب قرآن بھی تو ہے سی نا۔ تو گرامی قدر حضرات، کسے دے پڑھن دی نہ پڑھن دی 3 وجوہات ہوندیاں نے۔ ایک بچہ ذہین نہیں، کتاب بھی ٹھیک ہے، اندر مکمل علم ہے، اور اس تو بعد جناب علی استاد بھی مکمل عالم ہے، قابل ہے، لیکن بچے دا ذہن جڑا ہے وہ جناب علی درست نہیں، لیکن کمزور ہے، کند ذہن ہے، جس کی وجہ تو جناب علی وہ بچہ جناب علی جو ہے وہ قابل نہیں بن سکا۔ دوسری وجہ یہ ہوندی کہ جناب علی کتاب جڑی ہے وہ نامکمل ہوندی، بچہ بھی جناب علی قابل ہوندا ہے، استاد پڑھان والا بھی قابل ہوندا ہے، لیکن جڑی کتاب پڑھائی جا رہی ہے وہ دے اندر علم مکمل ہی نہیں۔ تو گرامی قدر حضرات، تے تیسری وجہ یہ ہوندی ہے کہ جناب علی بچہ بھی قابل ہے، استاد بھی قابل ہے، لیکن جناب علی کتاب دے اندر علم ہی نہیں ہے، لیکن اے علم ہو جن اندر ہر چیز دا رب نے ذکر اور بیان فرما دیتا۔ تو گرامی قدر حضرات، رب تعالیٰ نے جناب علی فرمایا کہ جناب علی اب میں اپنے یار نے قرآن پڑھایا، ہن میں 3 وجوہات دسیاں کہ کسی وجہ تو انسان کامیاب نہیں ہو سکتا۔ ہن جناب علی پڑھان والا ہوئے رب، رب تو وڈا بھی کوئی ہے پڑھان والا نہیں نا۔ تو جناب علی جڑی کتاب پڑھائی جا رہی او دا نام ہے قرآن، او ساری آسمانی کتاباں دی ہے سردار، جڑا جنہ پڑھنا ہے انہاں دا علم اے وے کہ رب نے جناب علی اتنا علم دتا جڑا عقلاں وچ نہ آوے، تے یار نو اتنی عقل دتی جڑی کسے دے علماں وچ نہ آوے۔
انی علم دیتی تے میرے نبی نے فرمایا سارے انبیاء دی عقل اکٹھی کر لی جاوے تے سارے انبیاء دی عقل ایک پاسے وے جڑے رب نے محمد نو عقل دیتی ہے او ایک پاسے وے تو فرمایا کہ جناب علی اللہ تعالیٰ نے آپ نے جناب علی قرآن پڑھایا ہوں جناب علی پڑھان والا رب ہے پڑھن والا کملی والا تو جڑی کتاب پڑھائی جا رہی ہے او دے اندر ہر چیز دا ذکر ہے اگر ہے توجہ تو پڑھا قرآن اس دے وچ بھی بیان کروں گا بولو ذرا سبحان اللہ اللہ رب العزت نے فرمایا کل صغیر و کبیر مستطر اللہ نے فرمایا کوئی خشک تے تر چیز ایسی نہیں جدا ذکر قرآن دے اندر نہ آیا ہوئے کوئی جناب علی چھوٹی تے بڑی چیز ایسی نہیں جدا ذکر قرآن چ نہ آیا ہوئے دن دا ذکر قرآن دے اندر ہے رات دا ذکر قرآن دے اندر ہے جناب علی دنیا دا ذکر قرآن دے اندر ہے آسمان دا ذکر قرآن دے اندر ہے ہر چیز دا ذکر قرآن دے اندر ہے تو گرامی قدر حضرات اللہ نے فرمایا کلو فی کتاب مبین فرمایا ہر چیز دا ذکر قرآن وچ ہے قرآن ہوے جڑا محمد دے سینے وچ قرآن ہوے جڑا محمد دے سینے وچ قرآن دے وچ سارا کچھ ہے تو جس دے سینے وچ ہے او دے کول سارا علم نہیں ہے فرمایا کہ اسی جناب علی یار نو جناب علی تب یان اللی کل شئی فرمایا اس تو بعد بھی جڑا علم ہے او بھی اساں یار نو عطا فرمایا تو گرامی قدر حضرات اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تبارک الذی نزل الفرقان فرمایا اے او کتاب برکت والی جڑی جناب علی فرق کر دیئے ہن اسی کہنے ہیں قرآن رب نے کہا جناب علی فرقان فرقان دا معنی ہے فرق کر دینا تو گرامی قدر حضرات کتاب فرق اس چیز دا کر دیئے اللہ تعالیٰ نے او بھی قرآن عزیز فرقان حمید اندر ارشاد فرمایا فرمایا وما یستوی الاعمى والبصیر فرمایا کہ جناب علی دیکھن والا تے انا برابر ہے نہیں ہو سکدے قل حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون فرمایا کہ علم والے تے جاہل برابر ہے نہیں ہو سکدے اور پھر فرمایا کہ وللذل وللحرور فرمایا دھوپ تے سایہ برابر ہے نہیں ہو سکدے تو پھر پتہ چلیا نبی تو امتی بھی برابر ہے نہیں ہو سکدے اج ایویں لوگ اڑیاں چک کے کہندے کہ جناب علی محمد ساڈے ورگا تو گرامی قدر حضرات اللہ نے جناب علی تخفیف فرما دیتی اللہ نے جناب علی تفریق کر دیتی فرمایا میرے محبوب دی بڑیاں شاناں نے اور فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین اللہ تعالی نے فرمایا میرا محبوب تواڈے کول جناب علی نور تے کتاب لے کے آ گیا اس دن تے نقطہ سماعت کریا جے اج لوگ کہندے نے کہ میں قرآن پڑھیا میں قرآن دا ترجمہ پڑھیا میں حدیثاں پڑھیاں انہاں واسطے ایک نقطہ عرض کرن لگا اللہ نے فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب اللہ نے فرمایا کہ میرا محبوب تواڈے کول آ گیا نور لے کے تے کتاب تے نور تو مراد ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم اور جناب علی کتاب تو مراد ہے قرآن عزیز فرقان حمید رب تعالیٰ نے پہلے نور دا ذکر بیان فرمایا توجہ میری طرف رکھیں پہلے رب نے نور دا ذکر بیان فرمایا بعد اچ رب نے کتاب دا نام لے کے ذکر فرمایا تو گرامی قدر حضرات کوئی بھی کتاب پڑھنی ہوئے ان پڑھن واسطے سے پہلے روشنی دی ضرورت ہے اگر روشنی جل رہی ہے تو جناب علی الفاظ کتاب دے نظر آ رہے ہیں اگر روشنی نہ ہوئے تو جناب علی کتاب دے الفاظ نظر نہیں آندے تو جڑا چاہندا نا میں قرآن پڑھا تے قرآن نو سمجھا وہ اتنی دیر تک قرآن پڑھ تو سکتا ہے لیکن سمجھ نہیں سکتا جنی دیر تک محمد مصطفیٰ دی محبت دے نور اندر بیٹھ کے نہ پڑھے تو نور دا کام کی ہوندا ہے وہ جناب علی پہچان کر دیندا ہے کہ آئے کالا ہے تے آئے سفید ہے تو گرامی قدر حضرات اللہ نے فرمایا کہ ایک کتاب جنہ پڑھنی ہے وہ جناب علی انے تے سجا کے برابر ہے نہیں نے ہن گرامی قدر حضرات ایک عورت جن کا نام ہے اسما بنت مروان انہیں نبی پاک دی گستاخی کیتی تے حضور نے فرمایا کہ صحابہ تواڈے وچ کوئی ہے ایسا جڑا جا کے بدلہ لے کے آوے حضور دے ایک صحابی سی جن کا نام سی عمیر بن ابی اٹھ کے کھڑے ہو گئے اکھاں تو نبی نے تے گرامی قدر حضرات عرض کر دینا یا رسول اللہ بدلہ میں لے کے آواں اکھاں دا نور بھی نہیں ہے تے جناب عرض کر دینا یا اللہ بدلہ میں لے کے یا رسول اللہ بدلہ میں لے کے آواں تو گرامی قدر حضرات میرے نبی نے فرمایا جا او اتھے اٹھے تے جناب رات دا وقت دے سیرت نگار لکھ دینے کہ آپ گئے اس عورت دے جا کے دروازہ کھڑکایا تے جا کے جدوں اندر گئے نا
ان کا نام سی اسماء بنت مروان کہنے لگی اسماء وہ اپنے بچے نے دودھ پلا رہی انہاں آواز سنی نا اندازہ لگایا کہ اس طرف ہے انہاں خنجر جا کے اس سینے وچ لگا دیتا تو جناب علی واصل جہنم ہو گئی تے نبی پاک دی بارگاہ چ آ گئے عرض کر دین یا رسول اللہ میں بدلہ لے آیا حضرت عمر فاروق کول بیٹھے تے کہن لگے وا انیا میرے نبی نے فرمایا عمر ہے انو انا نہ کہ اصل چ ای تو سجا کہ جن محمد دی محبت نصیب ہو جائے اس آنکھ دا ذکر نہیں ہے یہ دل دی آنکھ دا ذکر ہے ہن گرامی قدر حضرات نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دی سکی چاچی جناب ابو لہب دی بیوی اللہ تعالی نے جو قرآن عزیز فرقان حمید دے اندر فرمایا نا تبت یدا ابی لہب وتب کہ جناب ابو لہب تو برباد ہو جا تیرے ہاتھ ٹوٹ جان تو انہوں جناب علی پتہ چلا کہ محمد دے قرآن وچ نا میرے بارے میں جناب علی کوئی ایت نازل ہوئی ہے اللہ نے فرمایا تو گلے چ پھانسی لے کے مر جا تو گرامی قدر حضرات انہیں وٹا لیا تو حضور دے پیچھے حضور صلی اللہ تعالی وسلم جناب علی آپ بھی کعبے کھڑے نے تو جناب علی حضرت ابو بکر صدیق بھی قریب کھڑے نے تو جا کے کہن لگی کہ ابو بکر تیرا یار محمد کتے وے تو جناب علی حضرت ابو بکر فرمان لگے کہ میں دل خیال کیتا میں بھی اندر سامنے کھڑا حضور بھی ادھر سامنے کھڑے نے تو ایسی کیڑی گل میں نظر آ رہے ہیں تو حضور نظر نہیں آ رہے تو آپ فرمان لگے وجہ کی ہے تو جناب علی وہ کہنے لگی کہ ادھر قرآن رب نے میرے بارے ایک آیت نازل کی تھی میں آج ادھر کو بدلہ لینا ہے تو حضرت ابو بکر صدیق سمجھ گئے کہ رب نے ان دی اکھاں تے پردہ پا دیتا ہے تو آپ ہنس کے فرمان لگے جا لب لب جتو لب دا ہی لب لے وہ سارے مکے دا جناب علی چکر لگا کے نا پھر ہی ابو بکر صدیق دے قریب آت کہن لگی جی آج مینوں مل جاندا نا تو میں ضرور ادھر کو بدلہ لینا سی تو گرامی قدر حضرات جدو وہ چلی گئی نا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ وچ عرض کردے نے کہ یا رسول اللہ میں بھی ایتھے کھڑا وا اکھ میری بھی ہے اکھ او دی بھی ہے لیکن یا رسول اللہ تسی مینوں نظر آ رہے اونوں نظر نہیں آئے نبی پاک نے فرمایا ابو بکر ہے او جناب علی میری دشمن ہے اللہ تعالی نے او دی اکھاں تے پردہ پا دیتا ہے فرمایا تو میرا یار ہے رب نے تیری اکھاں نو نور عطا فرما دیتا ہے فرمایا نظر انہاں نو ہی آندا ہے تے جناب علی جڑے اج بھی حضور نال محبت کرن والے نے اج بھی جناب علی حضور تے ایمان تے محبت کرن والے نے وہ آج بھی رات وچ سو جاویں تے مصطفیٰ دی زیارت کر لیندے نے اے گرامی قدر حضرات اللہ تعالی نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دی شان قرآن دے اندر بیان فرمایا فرمایا انی رسول اللہ علیکم جمیعا فرمایا میں تہاڈی سب دی طرف اللہ دا رسول بن کے آ گیا جدو حضور نے اتنا فرمایا نا تے جناب علی کافر نے کہا کہ اسی تینوں نبی نہیں منتے کسی نے کہا اسی تینوں رسول نہیں منتے ہن جناب علی ابو لہب نے صرف حضور والے انگلی کر کے اشارہ کیتا کہنے لگا محمد میں تینوں نبی نہیں منتا صرف انگلی دا اشارہ کیتا ہاتھ نہیں تو رب تعالیٰ نے وہ بارے قرآن دے اندر پوری ایت نازل پوری سورت نازل فرما دیتی فرمایا تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ و ما کسب تو گرامی قدر حضرات فرمایا تو میرے یار والے انگلی کرنا ہے تو رب نے فرمایا تو میرے یار والے انگلی کیتے رب نے فرمایا تیرے دونوں ہاتھ ہی ٹوٹ جان وہ ہاتھ ہی برباد ہو جان جڑے محمد مصطفیٰ والے اٹھن تو گرامی قدر حضرات رب تو یہ بھی برداشت نہ ہویا کہ آج جناب علی کوئی اٹھ کے کھڑا ہو جائے مصطفیٰ دی شان دے بارے گفتگو کرے کہ نبی پاک نو علم غیب نہیں تو جناب علی ایک اور مثال دے کے عرض کرا اگر چنگے ارادے نال حضور والے انگلی اٹھائی جائے تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دے صدقے اللہ تعالیٰ مزید او دے اندر جناب علی برکتاں پا دیندا ہے یہی ابو لہب دی لونڈی سی شعبیہ انہوں جناب علی خبر ملی کہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم پیدا ہو گئے نبی پاک دے والد تے جناب علی ابو لہب سکے چاچے سن تے جناب علی لونڈی نے جا کے خبر دیتی کہ ابو لہب تینوں مبارک ہوئے تیرے گھر بتیجا جڑا نا محمد پیدا ہو گیا وہ بڑا خوش ہویا تے انہیں انگلی نال دورو اشارہ کیتا کہ جا میں تینوں آزاد کیتا تے جدو ابو لہب مر گیا نا تے کسے نے خواب وچ ملیا فرمایا پوچھ کی گزر رہی کہندا پورا ہفتہ عذاب ہوندا ہے جس دن حضور پیدا ہوئے سی جس انگلی نال میں اپنی لونڈی نو آزاد کیتا سی نا اس دن مینوں اس انگلی وچوں جناب علی دو تشہد بلایا جاندا ہے گرامی قدر حضرات اپنی سوچاں نو نبی پاک دے بارے پاک رکھنا کوئی گمان نہ کرنا جی سوشل میڈیا دا دور فتنیاں دا دور کسے دی گل سن کے نبی پاک دے بارے اپنے دل وچ میل نہ پیدا کرن لینا اللہ تعالی نے آپ نے بڑیاں شاناں عطا فرمائیاں نے تو گرامی قدر حضرات نبی پاک نے فرمایا انی رسول اللہ علیکم جمیعا فرمایا میں تہاڈی سب دی طرف جڑا ہے
رسول بن کے آ گیا وا انہاں نے جھٹلا دیتا نبی پاک نے رب دی بارگاہ وچ عرض کیتی تے رب نے قران وچ ہی بیان فرمایا فرمایا یاسین والقران الحکیم انک لامین المرسلین فرمایا کہ اے یاسین فرمایا حضور دا لقب ہے اور اللہ تعالی تے محبوب دے راز نے تو گرامی قدر حضرات رب تعالی نے فرمایا والقران الحکیم محبوب مینو قران دی قسم ہے انک لامین المرسلین فرمایا محبوب مینو قران دی قسم ہے تو میرے رسولاں وچوں ایک رسول ہے فرمایا کوئی مننے یا نہ مننے فرمایا والقران الحکیم فرمایا میں تینو اپنا رسول سمجھ لیا ہے اللہ تعالی نے او دی ہر چیز دا ذکر جڑا ہے او قران عزیز فرقان حمید دے اندر بیان فرمایا او جناب علی مکے چ جائے او دا ذکر قران وچ ہے او مدینے جائے او دا ذکر قران وچ ہے او غار وچ جائے او دا ذکر قران وچ ہے او جناب علی مزار وچ او دا ذکر قران وچ ہے او غار وچ جائے او دا ذکر قران وچ ہے تو گرامی قدر حضرات او مسجد چلا جاوے تے رب او دا ذکر قران وچ بیان کر دیندا ہے تو گرامی قدر حضرات او دی نسل دا ذکر قران وچ ہے او دی آل دا ذکر قران وچ ہے او دی بیٹیاں دا ذکر قران وچ ہے او دی بیویاں دا ذکر قران وچ ہے سارا کچھ بیان کرن تو بعد رب نے فرمایا محبوبا میرا قران مگیا پر تیریاں صفتاں نہیں مگیا فرمایا انا اتینا کل کوثر رب نے فرمایا محبوب مقدی مقادم بس دتا ہے تینو کوثر ہے بڑا وسیع تینو دے دتا ہے تے رب تعالی نے انہاں نو شانہ عطا فرمائیاں تے تو تے میں کون ہے مصطفیٰ دی شانہ کام کرن والے تو گرامی قدر حضرات اپنے دل دے اندر مصطفیٰ دی محبت لے کے جانا تے گرامی قدر حضرات دنیا وچ بھی کامیاب ہو حشر وچ بھی کامیاب ہو تے قبر دے اندر بھی کامیاب ہو تے جڑے حضور دے نال بغض رکھن والے نے تانوں پتہ نہ قبر دے اندر حضور نے تشریف لے کے آنا ہے تے تین سوال ہونے نے دو سوال اگر نہ بھی آئے نا تے کام چل جاندا ہے تو گرامی قدر حضرات اگر ایک سوال دا جواب نہ آیا تو پہلے دو سوالوں دا جواب دے بھی لیا تو وہ کام نہیں آنے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سامنے تشریف فرما ہون گے فرشتے پوچھن گے جناب علی ما کنت تقول فی حق حاضر رجل اے قبر چ آن والے آ جڑی سونی شخصیت تیرے سامنے آئی یہ بارے تیرا کی خیال ہے اگر کوئی حضور نو جاندا ہوے گا تو کہے گا مر مر کے یہاں پہنچا ہوں مصطفیٰ کے قدموں میں وہ کہے گا یا رسول یہ تو میرے نبی ہیں تو گرامی قدر حضرات اگر کوئی حضور سے بغاوت کرنے والا ہے اگر کوئی جناب علی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دے نال بغض رکھن والا ہے تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دے سامنے جدو آئے گا تو نبی پاک نے اپنا چہرہ ہی موڑ لیا تو میں نے دسو قبر وچ اودا کون دوسری گل سننے والا ہوئے گا تو گرامی قدر حضرات مصطفیٰ نال محبت اپنے سینے دے اندر پیدا کرو اپنی اولاد دے دل دے اندر مصطفیٰ دی محبت پیدا کرو ورنہ یہ لوگ جناب علی جس طرح معاشرہ چل رہا ہے سارے دلوں دے اندر قرآن دی محبت نکل دی جا رہی سارے دلوں چوں صحابہ دی محبت نکل دی جا رہی سارے دلوں چوں جناب علی اولیاء دی محبت نکل دی جا رہی اسی اج نئے نئے فتنے دے اندر مبتلا ہو کے اپنے آپ نو بڑے پڑھے لکھے سمجھ رہے ہاں لیکن گرامی قدر حضرات اے پیچھے بڑیاں ایجنسیاں بڑے بڑے جناب علی سالاں تو ادھر تے کم ہو رہا کہ مسلمانوں نو کس طرح کمزور کیتا جائے تو گرامی قدر حضرات علامہ اقبال نے فرمایا تھا نا کہ وہ معزز سے زمانہ میں مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر وہ جناب علی اس وقت قرآن کے ساتھ وابستہ تھے تو انہوں نے جناب علی اتنی دیر جو ہے پوری دنیا تے حکومت کی ہے لیکن جب سے قرآن کا دامن ہاتھ سے چھوڑا ہے پھر آج ہم ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں میں بھی دیکھ رہا ہوں آپ سب جانتے ہیں تو گرامی قدر حضرات اگر چاہتے ہیں کہ جناب دنیا کے اندر بھی کامیابی مل جائے آخرت کے اندر بھی کامیابی مل جائے تو پھر جناب علی قرآن کا دامن پکڑنا پوے گا پھر جب قرآن تے عمل کر لواں گے تو پھر ان شاء اللہ العزیز دنیا کی کوئی طاقت بھی جڑی ہے وہ آ کے جناب علی انسان کو کمزور نہیں کر سکتی کیونکہ مومن اللہ تعالی نے بڑی شان عطا فرمائی ہے تو گرامی قدر حضرات قرآن عزیز فرقان حمید اس مہینے دیر اللہ تعالی نے نازل فرمایا اور 23 سال نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دے سینہ اقدس سے اللہ تعالی نے قرآن نو نازل فرمایا انہاں بچیاں نو جناب علی قرآن دی تعلیم دیو لوگ کہندے نے بچے مولوی بن کے کھان گے کتوں وہ ایک ساڑے خطیب نے جناب ملازم حسین ڈوگر صاحب وہ تقریر کر رہے تھے وہ گل سنا رہے کہندے کہ یار میں ایک محفل تے گیا تھے وہ کہنے لگے میں کہ یار بچے نے حافظ قرآن بنا دے کہندا نہ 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 حافظ قرآن بنا دیتا تو یہ کھاوے گا کہ تو مر جائے گا کہندے نے تھوڑی دیر تو بعد جب تھی کھانا کھان لگے نا تو دوسرے نے ارگ مار کے کہندا یہ مولوی بڑے کھاندے نے جناب وہ کہنے لگے یار اگے کہنا جن حافظ قرآن بنا دیتا تو یہ مر جائے گا ہوں جناب پہلے سکھ کھان لگے ہیں تو کہنے لگے یار مولوی بڑا کھاندے نے تو گرامی قدر حضرات رب تعالیٰ نے عالم دین تے جناب علی حافظ قرآن دا وہ دستر پوری دنیا تے بچھا دیتا ہے
گرامی قدر حضرات جد نال اللہ بلائی کرے ساری دنیا بھی مل جائے انہوں نقصان نہیں پہنچا سکتے جد نال میرا رب بلائی کرے تو جد نال میرا رب جناب جنہوں ذلیل کرنا چاہے ساری دنیا بھی مل جائے او شخص عزت نہیں پا سکتا تو گرامی قدر حضرات عزت انہوں ہی بھائیاں نے جنہیں جناب یار مصطفیٰ دے دامن نو اپنے ہاتھ وچ رکھیا اللہ رب العزت دی بارگاہ چ دعا ہے اللہ تعالیٰ سانو سارے نو قرآن سنت مطابق عمل دی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ میری تواڈی حاضری اپنی بارگاہ چ قبول فرمائے اللہ تعالیٰ سارے واسطے ذریعہ نجات بنائے آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین مصطفیٰ